خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وحدا والصلاة والسلام على من لا نبي بعد أما بعد. ناظرین اکرام، ایک انسان کو جب کوئی منکر چیز دیکھتے ہوئے کہ وہ انسان کوئی منکر، کوئی غلط، کوئی ناجائز، کوئی حرام کام کرتا ہے، اور جب اس کو الدین النصیحہ کہ دین خیر خواہی کا نام ہے، اس جذبے سے جب اسے منع کیا جاتا ہے تو وہ یہ کہہ دیتا ہے کہ لوگ کیا کہیں گے. مثال کے طور پر ایک انسان ہے جس کا پینٹ یا پاجامہ ٹخنے سے نیچے ہے، زمین سے گھسٹ رہا ہے، اس کو بتایا جاتا ہے کہ دیکھیے یہ چیز حرام ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے منع فرمایا ہے، اور اس سلسلے میں بہت ساری وعیدیں آئی ہوئی ہیں کہ من جر ثوبہ خیلا لم ينظر اللہ الیہ یوم القیامہ، جو انسان اپنے کپڑے کو گھسیٹتے ہوئے تکبر کے انداز میں، گھمنڈ کی وجہ سے گھسیٹتے ہوئے چل رہا ہو تو اللہ تعالیٰ قیامت کے دن نظر رحمت سے نہیں دیکھے گا. جب یہ چیز بتایا جاتا ہے اور یہ کہا جاتا ہے کہ آپ نہ پینٹ یا پاجامہ یہ ٹخنے سے اوپر رکھیے، ٹخنے سے نیچے اس کو کٹوا لیجئے، تو یہ کہہ دیتا ہے کہ ابھی لوگ کیا کہیں گے، یہ اتنا اونچا کپڑا پہنے ہوئے ہے، لوگ کیا کہیں گے. ایسے ہی ایک انسان داڑھی کلین کیے ہوئے ہے، اس کو بھی یہ نصیحتیں کی جاتی ہیں کہ آپ مومن ہیں، مسلم ہیں، اللہ اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان رکھتے ہیں، داڑھی رکھنا یہ واجب ہے، داڑھی چھیلنا اور کاٹنا یہ حرام ہے. وہ کہتا ہے اگر ابھی سے ہم داڑھی رکھ لیتے ہیں، ابھی تو ہماری عمر 25-30 سال کی ہے، ہم کمپنی میں جاب کرتے ہیں، ہم فلاں جگہ جاب کرتے ہیں، لوگ کیا کہیں گے. یعنی اس طریقے سے بہت سی چیزیں، ایک انسان حرام کام کرتا رہتا ہے اور جب اس کو ناصحانہ طور پر یہ چیز کہی جاتی ہے تو کہتا ہے لوگ کیا کہیں گے. میرے دینی بھائیو، لوگ کیا کہیں گے اس کی آپ کو پرواہ نہیں کرنی ہے، اس لیے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح حدیث ہے، لا تقوم الساعة حتى يستهزأ الرجل بدينه، کہ قیامت اس وقت تک نہیں قائم ہوگی جب تک کہ ایک انسان دین کی وجہ سے اس کا مذاق نہ اڑایا جائے. آپ دین پر عمل پیرا ہوں گے، کتاب و سنت کو اپنائیں گے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو آپ عام کریں گے تو آپ کا مذاق اڑایا جائے گا. لوگ الٹی سیدھی باتیں کہیں گے تو آپ کو یہ نہیں دیکھنا ہے کہ لوگ کیا کہیں گے، آپ کو یہ دیکھنا ہے کہ اللہ ہم سے کیا کہہ رہا ہے، اللہ ہم سے کس چیز کا مطالبہ کر رہا ہے، اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں ہمیں کس چیز کے کرنے کا حکم دیا ہے اور کس چیز سے منع کیا ہے. جس چیز سے منع کیا اس سے رکنا ہمیں واجب ہے، اور جس چیز کے کرنے کا حکم دیا ہے اس کا کرنا ہمارے اوپر واجب اور ضروری ہے. تو ایک انسان کا وتیرہ یہ ہونا چاہیے کہ اللہ کیا کہہ رہا ہے اس کی فکر ہو، لوگوں کی فکر نہ ہو کہ لوگ کیا کہیں گے، کیونکہ لوگوں کی فکر رہی لوگ کیا کہیں گے اور اس بنیاد پر، اس شیطانی ہیلے اور شیطانی وسوسے کی بنیاد پر آپ حرام کام کرتے جائیں گے تو لوگ کیا کہیں گے، لوگوں کو خوش کریں گے اور اللہ کو ناخوش کریں گے. تو جان لیجئے کہ آپ کے لیے نہ تو دنیا میں خیر ہے اور نہ آخرت میں خیر ہے. کل وہی تمام برائیاں آپ کرتے ہوئے مر گئے تو اللہ تعالیٰ کی ناراضگی لے کے اس دنیا سے رخصت ہوں گے، کل قبر میں آپ عذاب قبر سے دوچار ہوں گے، اور جب میدان محشر میں اٹھایا جائے گا تو اپنے ان بدعملیوں کی وجہ سے کہ آپ نے لوگوں کو خوش کیا کہ لوگ کیا کہیں گے، ان کی پرواہ کی لیکن اللہ کے فرمان کی پرواہ نہیں کی، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمودات کی پرواہ نہیں کی. اس بنیاد پر آپ کے لیے اخروی خسارہ ہوگا اور پھر جہنم اور جہنم کے دردناک عذاب سے بچنا آپ کے لیے مشکل ہوگا. اس لیے دنیا کے اندر رہتے ہوئے میں ہر اس شخص سے، جہاں تک ہماری
بات پہنچ رہی ہو جو بھی ہماری اس ویڈیو کلپ کو سن رہے ہوں چاہے ان کا تعلق مردوں سے ہو یا وہ ان کا تعلق عورتوں سے ہو لوگوں کی فکر نہ کریں اللہ کو خوش کرنے کی فکر کریں آج ہماری کتنی بہنیں ہیں جو گھر سے بے پردہ نکلتی ہیں مزین ہو کے نکلتی ہیں میک اپ کر کے نکلتی ہیں یہ تمام چیزیں کوئی بہن انہیں ناصحانہ طور پر جب کہتی ہے کہ بہن چہرہ کا ڈھاکنا واجب ہے گھر سے باہر میک اپ کر کے نکلنا درست نہیں ہے یہ میک اپ یہ بناؤ سگار عورتوں کے لیے جائے عورتوں کے لیے بیچ میں عورتوں کے لیے نہیں بلکہ یہ شوہر کے لیے واجب ہے شوہر کے بیڈ روم میں آپ شادی حال میں جا رہی ہیں کسی فنکشن میں جا رہی ہیں وہاں بن سور کر کے جانا یہ درست نہیں ہے تو وہ خاتون اپنی اس بہن کو جزاک اللہ خیر نہیں کہتی ہے اس کا شکریہ ادا نہیں کرتی ہے اور کہتی ہے کہ بہن ایسے سیدھی سادھی انداز میں شادی حال میں چلی گئی فنکشن میں چلی گئی پروگرام میں چلی گئی تو عورتیں ہم کو کیا کہیں گی ملنے جلنے والی ہماری سہیلیاں ہم کو کیا کہیں گی ہم کو یہ کہیں گی یہ تو تہذیب سے کوسوں دور ہے اس کو تو کچھ پتا ہی نہیں جبکہ ہونا یہ چاہیے کہ ان بہنوں کے کہنے کی پرواہ نہ کرے کیوں اس لیے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنن نسائی کی وہ صحیح حدیث اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایو امرات استعطرت فمرت علی قوم لیجدو ریحہا فہی ذانیہ کوئی بھی خاتون جب وہ پرفیوم خوشبو لگا کر کے نکلتی ہے تاکہ اس کی خوشبو سے لوگ محظوظ ہوں لوگ اس کی خوشبو کو پائیں اس کی خوشبو کو پائیں فہیا زانیہ تو یہ عورت یہ صحیح عورت نہیں ہے یہ بدکار عورت ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سورہ نسائی کے اندر یہ حدیث اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی موجود ہے اور علامہ البانی نے صحیح قرار دیا ہے اس لیے ایک خاتون کو دوسری سہیلیوں کی دوسری خواتین کی باتوں کی پرواہ نہیں ہونی چاہیے وہ کہنے دیں اسے سوچنا چاہیے کہ ہمیں گھر سے بے پردہ نکلنا اللہ نے منع کیا ہے ہمیں گھر سے میک اپ اور خوشبو کا استعمال کر کے نکلنے سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کیا ہے ہمیں اللہ اور اس کے رسول کی خوشنودی چاہیے ہمیں لوگوں کی خوشنودی نہیں چاہیے لوگ کیا کہیں گے اس کی پرواہ نہ کرے اللہ تبارک تعالی ہم میں سے ہر مرد مومن اور مومنہ عورت کو صحیح سمجھ کی توفیق عطا فرما اور ہر ایک کی یہ کوشش ہو کہ اللہ کیا کہہ رہا ہے اللہ کے فرامین پر عمل کرنے کی فکر ہو اور لوگ کیا کہیں گے اس کی فکر نہ ہو لوگ کیا کہیں گے اس کے پیچھے انسان چلے گا تو ظاہر سی بات ہے لوگوں کو کچھ حد تک خوش کر لے جائے گا لیکن اللہ کی ناراضگی مول لے لے گا اور یہ کسی انسان کے لیے کسی مومن مرد اور مومن عورت کے لیے جائز نہیں کہ لوگوں کی خوشنودی حاصل کرے اور لوگوں کے رب کو زمین و آسمان کے رب کو ساری کائنات کے رب کو ناراض کر دے یہ ایک مومن کا وتیرہ نہیں ہونا چاہیے اللہ تبارک تعالی ہم سب کو خیر کی توفیق عطا فرمائے اور اللہ کی خوشنودی کو لازم پکڑنے کی توفیق عطا فرمائے وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ وسلم والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ انتم خیر امت اخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله